ذکر خیر الورا کیجیے، رات دن ذکر خیر الورا کیجیے، اور اپنے نبی سے وفا کیجیے، رات دن ذکر خیر الورا کیجیے، اور اپنے نبی سے وفا کیجیے، ہے ہمارا عقیدہ وہ زندہ ہے اب، ہے ہمارا عقیدہ وہ زندہ ہے جلا کیجیے، رات دن ذکر خیر الورا کیجیے، اور اپنے نبی سے وفا کیجیے، اور اپنے نبی سے وفا کیجیے۔